जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। तीन बहुत अहम खबरें हैं आपकी खिदमत में हाजिर। और एक खबर तो जनाब कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के हवाले से है। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में एक नुक्ते के ऊपर बड़ा जोर दिया गया और उसकी ISPR ने प्रेस रिलीज भी जारी की है कि और वो हमारे न्यूक्लियर असासों के हवाले से है। और उसमें ये बात क्लियर कर दी गई है कि हमारे न्यूक्लियर असासे महफूज हैं। पाकिस्तान जो है वो किसी किस्म की जारहियत का इरादा नहीं रखता, और लेकिन ये एटमी प्रोग्राम जो है ये जदीद तरीक़ों के मुताबिक है और तमाम तर हिफाजती इक़दामात इसके हवाले से लिए हुए हैं। हम एक ज़िम्मेदार मुल्क हैं और एक ज़िम्मेदार मुल्क की जो ज़िम्मेदारियाँ होती हैं इस तरह के एटमी प्रोग्राम के हवाले से, हम उन ज़िम्मेदारियों को पूरी तरह पूरा करने के काबिल हैं, लायक हैं, और हमारा एटमी प्रोग्राम महफूज हाथों में है। इससे बहुत सा कन्फ्यूजन क्लियर हुआ। एक तो इस खबर पे जो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस है उसके हवाले से बात करनी है। दूसरी बात यह है कि कराची में बल्दियाती इंतखाबात जो हैं वो मुलतवी हो गए हैं, और पहले 23 को होने थे और अब उसका 2 हफ्ते के बाद फैसला होगा। जो दरख्वास्त पहले जमा कराई गई थी सूबाई हुकूमत से वो ये था जनाब कि हम तकरीबन 3 माह हमें दे दें। उस पर कुछ मामला बेहतर हुए हैं। वो इलेक्शन कमीशन ने बल्दियाती इंतखाबात मुलतवी ज़रूर कर दिए हैं, और आगे देखते हैं उसकी क्या सूरत हाल है। तो वहाँ पे जो सूरत हाल है और जो डिमांड्स हैं सियासी जमातों की, उस हवाले से आपको कुछ बताएंगे। तीसरी बात, एक खबर बहुत तेज़ी से सोशल मीडिया पे फैली हुई है और वो गलत खबर है, और वो उसकी दुरुस्तगी करना ज़रूरी है कि इमरान खान ने जो ज़िमनी इंतखाबात में जो नशिस्तें थीं वो जीती थी और वो अब उन्हें खाली करनी पड़ेंगी, और 16 नवंबर को उस पर इलेक्शन हो जाएगा। तो ये दुरुस्त खबर नहीं है। दुरुस्त खबर क्या है और कब इलेक्शन हो सकता है और इमरान खान कितनी नशिस्तें छोड़ेंगे, इस हवाले से भी थोड़ा सा आपको बताऊंगा। अच्छा, पहली खबर पे आ जाते हैं। अच्छे खासे हमारे मामला चल रहे थे। इमरान खान ने एंटी अमेरिकन स्लोगन बुलंद किया और अमेरिका की हुकूमत भी हमें जो है माफिया एक्सप्लेनेशंस देती रही कि भाई वो साइफर कुछ नहीं था। फिर उसके बाद इसहाक डार साहब मिफ्ता इस्माइल के बाद आए, फिर वो अमेरिका रवाना हुए। वहाँ पे उनकी मीटिंग ज़रा पॉजिटिव जा रही थी। अचानक एक बॉम्ब शेल पाकिस्तान के ऊपर आकर गिरा, और कोई नहीं, कोई मतलब किसी PTI के किसी सेनेटर ने या किसी और ने बात नहीं की। ये अमेरिका के सदर जो बाइडन ने अचानक ही बाय द बाय एक तकरीब के अंदर ये जुमला कह दिया कि नहीं, पाकिस्तान जो है वो बड़ा ख़तरनाक मुल्क है और उनके एटमी असासे जो हैं वो गैर मुनज़्ज़म हैं। अच्छा, खान साहब को तो मौका चाहिए था, और खान साहब ने कहा ये जो शरीफ ख़ानदान है, अब तो कसम से बात करते भी हंसी आती है, और ये जो डाकू चोर लुटेरे हैं इनकी वजह से देखें दुनिया बदनाम हो रही है। और फिर जब वो एटमी असासों के हवाले से बात करते हैं, ज़ाहिर है एटमी असासों की हिफाजत जो है वो चेयरमैन सेनेट के पास या वज़ीर आज़म के पास तो नहीं होती, वो ज़ाहिर है हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज के पास होती है। और ख़ान साहब उस पर जिस तरह गुफ्तगू करते हैं वो आजकल आपको पता ही है कि किस अताब के साथ और किस जलाल के साथ गुफ्तगू करते हैं। आजकल तो वो सब कुछ तह तेख करना चाहते हैं। तो उन्होंने इसके ऊपर अपनी सियासत शुरू कर दी। अच्छा, अचानक ही कोहराम मच गई। बड़ा सीरियस एलिगेशन है। तमाम दुनिया के इस्लामी ममालिक में से वाहिद इस्लामी मुल्क है पाकिस्तान जिसके पास एटमी क़ुव्वत है, और उसके बारे में अमेरिका के सदर ने ये बयान दे दिया। अच्छा, पाकिस्तान में बहुत ज़बरदस्त किस्म की एफर्ट शुरू हो गई सिफारतकारी के लेवल पर। वजारत ख़ारजा के हवाले से बिलावल भुट्टो ने बड़ा रैपिड क्विक एक्शन किया और अपना एतराज़ भी जमा कराया, गम व गुस्से का इजहार भी किया, और साथ ही अमरीकी सफारतकार को दफ्तर ख़ारजा में तलब किया और 1 घंटे के नोटिस पे तलब किया। ये सारा कुछ होता रहा। फिर उसके बाद अल्टीमेटली जो है हमने देखा कि इस बड़ी तेज़ी से एक्शन का नतीजा ये निकला कि अमेरिका से ये बात क्लियर होके आ गई, और उनकी अपोलोजाइज़ नहीं किया उन्होंने ये ज़रूर कहा
یہ امریکی دفتر خارجہ نے یہ بات ضرور کی کہ پاکستان کے ایٹمی اثاثے محفوظ ہاتھوں میں ہیں۔ تو یہاں پر وہ سارے لوگ جو پینک کی حالت میں تھے کہ یہ کیا ہو گیا ہے، تو ان کو تھوڑا سا قرار آیا، تھوڑا سا سکون آیا کہ ایسی کوئی خطرے والی بات نہیں ہے، کوئی پاکستان کو امریکہ عراق، شام یا لیبیا نہیں بنانا چاہ رہا، اور خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے کہ وہ پاکستان پر نوبت آئے۔ تو خان صاحب نے جو بیچ میں اس حوالے سے تھوڑا سا سٹنٹ کھیلا وہ بھی ناکام ہو گیا، اور حکومت پاکستان کو ایک طرح سے شاباشی ملی۔ اچھا، یہ جو اب امریکن دفتر خارجہ سے بیان آ گیا، پھر اس کے بعد کور کمانڈر کانفرنس میں یہ بات ڈسکس ہوئی، اور وہاں پر بہت بامانی ہے کہ وہاں پر اس بات کا اعادہ کیا گیا کہ ہمارے سیکیورٹی اثاثے جو نیوکلیئر اثاثے جو ہیں وہ بڑے محفوظ ہیں، اور کسی طرح کی بد نظمی یا لیکیج اس کا کوئی امکان نہیں ہے۔ یہ وہ ٹاپ سیکیورٹی کے لوگ ہیں، اور ان کی طرف سے یہ بیان آنا خوش آئند ہے۔ کور کمانڈر کانفرنس میں پولیٹیکل بات تو خیر کوئی نہیں ہوئی، اور اگر میرا نہیں خیال ہوتی ہوگی، اور اگر ہوتی بھی ہوگی تو کم از کم ISPR کی سٹیٹمنٹ میں نہیں ہوتی ہوگی۔ لیکن وہ جو ہے سیلاب کی صورتحال پر جو ہے تشویش کا اظہار کیا گیا، اور ظاہر ہے ملک کی جو حالات ہیں اس میں افواج پاکستان کو اپنی ذمہ داریاں ادا کرنے کا بھی اندیا اور اعادہ کیا گیا ہوگا۔ تو یہ تو اچھی باتیں ہی ہیں، اور ظاہر ہے اس میں یہ میسج جانا بہت ضروری تھا، کیونکہ بہت سارے ممالک پاکستان میں پاکستان کی پارلیمنٹ کو، وزیر اعظم کو کچھ زیادہ سیریس نہیں لیتے۔ انہیں پتہ ہے کہ اصل پاور کس کے پاس ہے۔ تو وزیر اعظم وزیر خارجہ تو بیچارے لگے رہے، لیکن ایک میسج ادھر سے بھی آنا چاہیے تھا، وہ آ گیا، بہت اچھی بات ہے۔ اچھا، دوسری بات جو ہم نے کرنی کہ سندھ میں بلدیاتی انتخابات جو ہیں پھر ملتوی ہو گئے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ پارٹیوں کی تیاریاں نہیں ہیں، اور یہی یہاں پر جب ملتوی کرنے کے لیے الیکشن کمیشن سے درخواست کی گئی تھی کہ یہ جو ضمنی انتخابات ہیں جس پہ عمران خان صاحب لڑ رہے ہیں 7 سیٹوں سے، اس کو بھی انہی وجوہات یہی تھیں کہ سیلاب ہے اور فورسز بزی ہیں اور رینجرز اور وہ اس طرح الیکشن کی ڈیوٹیاں نہیں کر سکتی، تو یہی وجوہات پیش کی گئی تھی، اور 3 مہینے کا وقت مانگا گیا تھا۔ سندھ میں بھی 3 مہینے کا وقت مانگا گیا تھا، لیکن الیکشن کمیشن کی جانب سے یہ کہا گیا کہ بھائی آپ جو ہیں یہ والے ضمنی الیکشن تو کرائیں، اور ہوئے۔ خان صاحب کو فتح بھی نصیب ہوئی، اور پیپلز پارٹی کو بھی فتح ملی۔ جو بڑا اچھا کسی دوست نے نکتہ بتایا کہ خان صاحب کہہ رہے ہیں جی کہ لوگ مہنگائی سے بہت زیادہ تنگ ہیں، اور یہ نون لیگ والے کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی اصل میں مسئلہ ہے۔ اور بھائی پیپلز پارٹی بھی اسی حکومت کا حصہ ہے، وہ 2 نشستیں جیت گئی، تو ان کو مہنگائی نہیں تنگ کر رہی۔ تو یہ کچھ اور بات ہے، آپ عمران خان کے بیانیے کا مقابلہ نہیں کر پا رہے، اور اس پہ آپ کو سوچنا چاہیے، جسٹیفیکیشن نہیں تلاش کرنی چاہیے۔ بہرحال ابھی 2 ہفتے کے بعد الیکشن کمیشن کا اجلاس ہوگا، اس میں ڈیسائیڈ ہوگا کہ بلدیاتی انتخابات 2 مہینے بعد ہوں گے، 3 مہینے بعد ہوں گے، اس کے بارے میں کوئی حتمی تاریخ نہیں ہے۔ تیسری بات، سوشل میڈیا پہ بڑی تیزی سے ایک فیک نیوز چل رہی ہے کہ 16 نومبر کو عمران خان نے جو نشستیں چھوڑی ہیں اس کے اوپر الیکشن ہو جائیں گے۔ یہ بالکل بے بنیاد اور فیک خبر ہے۔ اس کا پروسیس میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اور میں نے الیکشن کمیشن سے کنفرم کیا۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ کینڈیڈیٹ کو 1 مہینہ ملتا ہے کہ وہ چوز کرے کون سی نشست رکھنی ہے، کون سی نہیں رکھنی۔ تو عمران خان صاحب کے پاس تو بڑے مسائل ہیں، ان کے پاس پہلے ایک قومی اسمبلی کی نشست ہے جس پہ ان کا استعفیٰ منظور نہیں ہوا، پھر آگے کی جو نشستیں 6 انہوں نے جیتی ہیں، 1 مہینے کا ان کے پاس وقت ہے کہ وہ 1 مہینے تک یہ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ کون سی نشست رکھنی ہے، کس سے استعفیٰ دینا ہے۔ جب وہ قبول کر لیں گے کہ یہ نشست رکھنی ہے، اس سے استعفیٰ دینا ہے، تو پھر اس کے بعد الیکشن کمیشن ضمنی انتخابات کے لیے کم از کم 60 دن کا ٹائم لے گا۔ یعنی یہ اگر انتخابات اکتوبر میں ہوئے ہیں تو یہ نومبر، دسمبر، کہیں جنوری میں جا کر اگر وہ ضمنی انتخابات کروائے گئے تو وہ جنوری میں ہوں گے۔
اس سے پہلے نہیں ہو سکتے، اور یہ جو لوگ 16 نومبر کی خبر دے رہے ہیں یہ بالکل غلط خبر ہے، اور اس کے اوپر آپ بلیو نہ کریں۔ تو بہرحال کافی ہیپننگ ہے، زیادہ تر توجہ ہماری الیکشن کمیشن کی طرف اور جو ہے عدالتوں کے فیصلے کی طرف ہی رہی ہے، اور کور کمانڈر کانفرنس میں جو ایٹمی اثاثوں کی حفاظت کا اعادہ کیا گیا اور پاکستان کو ایک ذمہ دار ریاست کے طور پر پیش کیا گیا، یہ بیانیہ آنا بہت ضروری تھا، اور یہ بہت بامعنی ہے کیونکہ بہت ساری دنیا جو ہے وہ اس ہمارے وزیر اعظم اور وزیر خارجہ کی بات کو نہیں مانتی، جو اصل پاور کوارٹرز ہیں ان کو مانتی ہے اور ان کے کہے کو سچ سمجھتی ہے۔ تو ان کی طرف سے بھی یہ بیان آ گیا جو بہت خوش آئند ہے۔ پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔